آہن میں میں شیر سے جب جاتا ہوں جو ہونا عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے جو ہونا عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے غلام یہ رسول میں موت بھی قبول ہے امن تھام لو جن کا محمد نام ہے آپ مزاحیہ غزل پیش کرنے کے لیے اسٹیج پہ آ رہے ہیں